السلام علیکم سر. Gracias.
Allahumma
وسلم بسم الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي الفضل بسم الله الرحمن الرحيم فساد في العقد ومن جناب الحاج سارا اہتمام انتظام کرتا ہے
انشاءاللہ تو ہمیں اپنے والدین کے لیے دعائے مغفرت اور اس کما ربیان صغیرہ، اے رب ان دونوں پر رحم فرما، میرے ماں پر بھی میرے باپ پر بھی. اللہ پاک نے یہ سکھا اور باپ ان دونوں کے لیے دعا تو نماز پیار چل بیٹا پیار.